अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम लोग कर रहे हैं नमाज का लेसन और उसके बाद अब हमने नमाज के बाद के अज़कार जो हैं वो शुरू किए हुए हैं। वो ज़रूर आपने याद करने हैं बहुत अच्छी तरह, और आपने तजवीद के साथ याद करने हैं ताकि आपकी कोई ज़ेर ज़बर पेश की गलती ना हो। और पहली दुआ हमने की थी अल्लाहुम्मा अंतस्सलामु वली, और दूसरी हमने की थी रब्बी अइन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका। आज हम तीसरी दुआ करेंगे ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लह ला शरीका लह। ला हम लंबा कर रहे हैं, ये अलिफ मद्दा है, खाली अलिफ, पीछे लाम पे ज़बर है, तो ऊपर मड भी डली हुई है। ये 2 हरकत लंबा होगा, लेकिन जब भी अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, या मद्दा के पीछे के आगे हमज़ा आ जाए तो ये अलिफ मद्दा 4 हरकत लंबा हो जाता है। लेकिन अगर हम पढ़ते जाएंगे तो इस मद को पढ़ेंगे, अगर हम स्टॉप करेंगे, वक्फ करेंगे तो ला ही पढ़ेंगे, 2 हरकत ही लंबा होगा। ला ई ला ई ला। अब लाम पे खड़ा ज़बर है, इसको 2 हरकत लंबा करेंगे, लेकिन ई हा और ई ये लंबा नहीं कर रहे हम। ला इलाहा इल्लल्लाहु इल। लाम पे शद है, लाम 2 बार पढ़ा जाएगा, एक दफ़ा हमज़ा की ज़ेर के साथ, एक दफ़ा अपनी हरकत के साथ, और लाम की ज़बर फिर अल्लाह के लाम के साथ मिलेगी। और जब भी अल्लाह और अल्लाहुम्मा का लाम हो और पीछे ज़बर या पेश हो तो लाम मोटा पड़ा जाता है। ये लाम हम मोटा पढ़ेंगे और इस पे खड़ा ज़बर है, उसको 2 हरकत लंबा भी करेंगे। इल्लल्लाहु इल्लल्लाहु ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु वह। वाव पे होंठ गोल करेंगे, हा की क्लियर आवाज़ आएगी, इसको 2 आँखों वाला हा नहीं बनाएंगे, वहदहु नहीं पढ़ेंगे, वाह ये वाली साउंड आएगी, वहदहु दहू। अब ज़बर लंबी नहीं हो रही, लेकिन उल्टा पेश, खड़ा ज़बर, खड़ी ज़ेर, उल्टा पेश, 2 हरकत हम लंबा करते हैं। ला अलिफ मद्दा है, खड़ा खाली अलिफ, पीछे लाम पे ज़बर, 2 हरकत लंबा करेंगे। शरीका शरी, या मद्दा जज़म वाली या, पीछे किसी भी हर पे ज़ेर हो तो 2 हरकत लंबा होता है, ये या मद्दा है, और ज़ेर ज़बर पेश को लंबा नहीं करते। और जब भी हम इस पे हा पे रुकते हैं तो हा पे जज़म लगा के वक्फ करते हैं। यहाँ पे ला हा पे जज़म लगेगी। ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लह लहुल मुल्कु लहुल। हा की पेश लाम से मिलेगी क्योंकि इस पे जज़म है, लहुल मुल। अब मीम की पेश लाम से मिलेगी क्योंकि लाम पे जज़म है, कु और इस पेश को लंबा होने से हम बचाएंगे। लहुल मुल्कु वला हुल। वाव पे होंठ गोल होंगे, वला हुल। हा की पेश लाम से मिलेगी, हमदु, या अगर रुक जाएंगे तो हमद, वला हुल हमद। यहाँ पे वला हुल हम, हा की क्लियर आवाज़ आएगी, इसकी प्रैक्टिस करेंगे, 2 आँख वाली हा नहीं बनाएंगे। बार बार मैं इसलिए कहती हूँ हा, हालांकि ये सिर्फ सिखाते वक्त इसकी बहुत ज़्यादा साउंड इसलिए हम लोग बताते हैं ताकि आपको समझ आ जाए, वरना इतनी साउंड नहीं होती इसकी, पता ही नहीं चलता, लेकिन आपको समझ आए कि हा और हा में फ़र्क है। वला हुल हमदु, लेकिन स्टॉप करेंगे तो दाल पे जज़म लग जाएगी और ये कलकला वाला हर्फ बन जाएगा। और कलकला वाले भी 5 हरूफ आपको याद होंगे, कौफ तौ बा जीम दाल। जब जब इन पे जज़म लगेगी तो ये कलकला बन जाएगा, हिला के पढ़ेंगे। लहुल मुल्कु वलहुल हम्द लहुल मुल्कु वलहुल हम्द। ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लह लहुल मुल्कु वलहुल हम्द। वहुवा वाव पे होंठ गोल, हुवा अला आइन की प्रैक्टिस करेंगे, लाम पे खड़ा ज़बर है, 2 हरकत लंबा करेंगे, ये या पढ़ने में नहीं आएगी। कुल्ली लाम 2 बार पढ़ेंगे क्योंकि इस पे शद आ गया, कुल ली। शद वाला हर्फ मजबूती और जमाऊ से पढ़ा जाता है, शिद्दत के साथ पढ़ा जाता है। कुल्ली शैइन
شیء، اب یہ دیکھیں شیء کو لمبا نہیں کریں گے، شیء جزم والی یا پیچھے زبر آ گئی ہے شین پہ تو یہ یا لین ہے، نرمی سے بغیر کھینچے پڑھیں گے، شیء قدیر۔ نون ساکن ہو یا تنوین ہو، ان کے بعد اگر حروف حلقی میں سے کوئی حرف آ جائے، حمزہ ہا، عین ہا، غین خا، تو غنہ نہیں کرتے، باقی ہر حرف پہ غنہ کرتے ہیں، اور یہ بہت دفعہ میں آپ کو بتا چکی ہوں اور پیچھے آپ یاد بھی کر چکے ہیں ان کے نام بھی۔ شیء قدیر، قوف کو موٹا پڑھیں گے، یہ ان 7 موٹے حروف میں سے ہے، اس کو قدیر نہیں پڑھیں گے، کاف باریک نہیں پڑھیں گے، یہ موٹا قوف ہے، موٹا کریں گے۔ دی یا مدہ ہے، جزم والی یا، دال پہ زیر 2 حرکات لمبا کریں گے، اور آگے تنوین پہ جب ہم وقف کرتے ہیں 2 زیر یا 2 پیش پہ وقف کرتے ہیں تو جزم لگاتے ہیں، صرف 2 زبر والے حرف پہ جب ہم وقف کرتے ہیں تو 1 زبر ختم کرتے ہیں تو اس کو 2 حرکات لمبا کر کے وقف کرتے ہیں۔ آپ نے یہ یاد رکھنا ہے کہ زیر زبر پیش پہ وقف کریں گے تو جزم لگے گی، اور 2 پیش اور 2 زیر پہ بھی جب وقف کریں گے تو جزم لگے گی۔ قدیر، وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قدیر۔ اللہم، یہاں پہ اللہ کا لام موٹا پڑھیں گے، 2 حرکات لمبا کریں گے، کھڑا زبر ہے اور میم پہ شد ہے، غنہ کریں گے، لا کو 2 حرکات لمبا کریں گے، الف مدہ ہے، امید ہے اب تک تو آپ کو یہ چیز رولز یاد ہو گئے ہوں گے۔ ما الف مدہ ہے، کیونکہ خالی الف ہو پیچھے کسی بھی حرف پہ زبر ہو تو 2 حرکات لمبا کرتے ہیں۔ لا مانع، ما الف مدہ، نیع نیع، اب عین پہ زبر ہے تو نی آ نہیں کہنا، آ کہیں گے تو حمزہ بن جائے گا۔ لا مانع لیما، لی ما، ما الف مدہ ہے اور آگے حمزہ آ گیا تو اس لیے اس پہ مد ڈلی ہوئی ہے، کیونکہ اس کو ہم 3 سے 4 حرکات لمبا کریں گے، اور اگر ہم پڑھتے جائیں گے تو یہ مد پڑی جائے گی، اگر ہم سٹاپ کریں گے تو صرف 2 حرکات ہی لمبا کریں گے۔ لیما، اب ہم اس کو یہاں پہ سٹاپ کریں گے تو یہ مد پڑھیں گے۔ لیما اعطیت، اعطیت، یہ آ نہیں پڑھیں گے کیونکہ حمزہ نہیں بنانا، حمزہ، اور یہ ہے اعطیت، اعطیت، تو موٹا ہے اور یہ یا لین بھی ہے، جزم والی یا پیچھے تو پہ زبر، تو یہ یائلین ہے، نرمی سے پڑھیں گے اور بغیر کھینچے پڑھتے ہیں، لیکن جب ہم اگلا اس کے یائلین کے آگے والا حرف آ جائے اور اس پہ جزم لگا کے ہم وقف کریں تو اس کو بھی ہم لمبا کر کے سٹاپ کر سکتے ہیں۔ اللہم لا مانع لما اعطیت، ولا، واو پہ ان گول کریں گے، لا کو 2 حرکات لمبا کریں گے، الف مدہ ہے، خالی الف لام پہ زبر ہے، معطیہ، عین ہے، اس کی کلیئر آواز آنی چاہیے، معطی، طی، تو موٹا ہے اور یا کی زبر کو لمبا ہونے سے بچائیں گے۔ ولا معطیہ، معطیہ لیما، ما الف مدہ 2 حرکات لمبا کریں گے، منعت، اگر رک جائیں گے تو منعت، اور اگر چلتے جائیں گے لیما منعت، لیما منعت، ولا، لا 2 حرکات لمبا کریں گے، الف مدہ ہے، ینفع، نون ساکن، نون ساکن کے بعد حرف حلقی نہیں ہے تو یہاں پہ ہم غنہ کر رہے ہیں، غنہ کریں گے، نون جزم والا اور آگے فا آ گیا، غنہ کریں گے۔ ولا ينفع ذا الجد، ذال کو نرم پڑھیں گے، ثا ذال ذو، یاد رکھیں کہ ان میں سیٹی کی آواز نہیں آنی چاہیے۔ ذا الجد، دال پہ شاد آ گیا، 2 بار پڑھیں گے۔ من کل، اب نون ساکن ہے، نون ساکن کے بعد حروف حلقی میں سے نہیں ہے تو یہاں پہ ہم غنہ کر رہے ہیں، کل جدی، لیکن جب ہم اس پہ سٹاپ کریں گے تو دال پہ جزم لگ جائے گی تو یہ کلکلا والا حرف بن جائے گا۔ وَلَا يَنفَعُ ذَا الْجَدِّ مِنْكَ الْجَدِّ، جد، تو یہاں پہ سٹاپ کریں گے تو دال پہ جزم لگائیں گے تو یہ کلکلا والا حرف ہے۔ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد
وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد۔ امید ہے کہ آج کا لیسن آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ نیکسٹ انشاءاللہ ہم آیت الکرسی کریں گے اور اس کو درست کرنے کی کوشش کریں گے، لیکن آپ نے یہ دعائیں یاد کرنی ہیں اور زیر زبر پیش جو ہے ان کو لمبا ہونے سے بچانا ہے۔ کھڑا زبر، الٹا پیش اور کھڑی زیر ان کو 2 حرکات لمبا کرنا ہے۔ حروف مدہ کو 2 حرکات لمبا کرنا ہے۔ حروف لین کو لمبا ہونے سے بچانا ہے۔ تو امید ہے آج کا لیسن آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ نماز کے بعد یہ دعائیں ضرور پڑھیں، ضرور یاد کریں اور انہیں ہر نماز کے بعد پڑھا کریں۔ اس کے ساتھ ہی آج کا لیسن ختم کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔